أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الكريم أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المنتجبين المنتخبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم منتخبين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الحكيم في كتابه بسم الله الرحمن الرحيم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. مؤمنین کرام، جیسے آپ آج کی تاریخ کی مناسبت سے آ رہے ہیں کہ جہاں پہ آج کا دن مصادف ہے شہادت عظمائے امام حسن مجتبی علیہ السلام کے ساتھ، وہاں پہ آج کا دن جو ہے وفات حسرت حیات سید الانبیاء علیہ آلاف التحیت و ثنا بھی ہے، صلوات پڑھیں ان کی. تمہیں چند جملات سید الانبیاء کی سیرہ طیبہ کی آپ کے سامنے پیش کروں گا. الحمدللہ بڑھنے والے بزرگ علماء کرام تشریف فرما ہیں، برادر معظم مولانا محمد افضل حیدری صاحب بھی تشریف فرما ہیں، اور حضرت علامہ السید محمد تقی نقوی صاحب بھی پہنچنے والے ہیں. کل خطاب فرما گئے تھے، آج بھی وہ انشاءاللہ اپنے بصیرت افروز خطاب سے ہمیں مستفیض فرمائیں گے. اور بھی کافی شخصیت ہیں، جب وہ ذات ذوالجلال نے اپنی حکمت کے ساتھ اپنی مخلوق کی ہدایت کا انتظام جن معصوم نمائندوں کے ذریعے فرمایا، ان میں سب سے عظیم ہستی سید الانبیاء ہے. یہاں تک اتنی عظمت ہے حضرت کی کہ خود فرماتا ہے: لولاک لما خلقت الافلاک. میرے حبیب، اگر تجھے پیدا نہ کرتا میں کوئی شے پیدا نہ کرتا. خلقت کائنات سید الانبیاء ہیں. بہار میں ایک یہ حدیث بھی ہے کہ جب وہ ذات ذوالجلال نے
حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں اپنی روح مقدس کو پھونکا تھا اور حضرت آدم علیہ السلام نے عرش الہی کا نظارہ کیا تھا، کچھ مقدس نور نظر آئے تھے جو اللہ کی تسبیح و تقدیس میں مصروف تھے۔ آدم علیہ السلام نے عرض کی تھی، بار الہ یہ کون ہے جو مجھ سے پہلے تیری عبادت میں بھی مصروف ہیں؟ ارشاد فرمایا تھا، لولاہم لما خلقتک یا آدم، آدم اگر یہ نہ ہوتے میں تجھے بھی پیدا۔ سید الانبیاء رحمت للعالمین ہیں، فقط بنی نوع انسان کی خاطر نہیں، عالمین کی ہدایت کی خاطر تشریف لائے ہیں۔ بے عین ہی اسی طرح جو ان کے نائب برحق ہیں وہ بھی ہدی للعالمین ہیں۔ یہی فرق ہے ہمارے نظریہ اور برادران عامہ کے نظریہ خلافت میں، وہ یہ قائل ہیں کہ نائب برحق وہ ہو جو انسان کے مسائل کا حل پیش کرے، لیکن شیعہ خیر البریہ کا عقیدہ ہے کہ فقط انسان کے نہیں، نائب وہ ہو جو پورے جہان کے مسائل کا حل۔ اور یہ فقط جذباتی بات نہیں ہے، حقیقت پہ مبنی ہے۔ چونکہ ذرا دیکھ تو صحیح کہ نائب کس کا نائب ہے، آقا کی عظمت کتنی ہے۔ تو قرآن ہمیں یہی بتاتا ہے کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، کہ آمنہ کے لال تو انسانوں کے لیے نہیں ہے، تو جہانوں کے لیے ہے، تو جہانوں کے لیے رحمت ہے۔ تو جب آقا رحمۃ للعالمین ہے تو نائب کو ہدی للعالمین ہونا چاہیے، عالمین کا ہادی ہونا چاہیے۔ یہی ہے ہمارا نظریہ۔ اور ایک میرے سامنے ہے وہ حدیث کہ جب مولا متقیان ممبر پہ تشریف لانے لگے نا، جب یہ خلافت حضرت کے دروازہ پہ دھکے کھا کھا کے آئی، تو امیر المومنین علیہ السلام جب خطاب فرمانے لگے اور آنے لگے ممبر پہ، پہلے تو دنیا اس کی منتظر تھی کہ دیکھیں آج علی بیٹھے گا کہاں، کوئی کرسی تو بچی نہیں، کوئی مسند تو بچی نہیں، کوئی ایسا سلسلہ جہاں پہ حضرت بیٹھے وہ ممبر کا باقی نہیں رہا، دیکھے کہاں بیٹھتا ہے۔ تاریخ نے دیکھا علی وہاں بیٹھے جہاں نبی بیٹھا کرتے تھے۔ چمے گوئیاں شروع ہو گئیں، دیکھو توہین کر دی، ادھر جا کے بیٹھا جہاں نبی اعظم بیٹھا کرتے تھے۔ ارشاد فرمانے لگے کہ ھذا مصنوع من الخشب، او عقل کے اندھو، یہ تو لکڑی کا بنا ہوا ممبر ہے، علی تو مہر نبوت کا سوار۔ یا علی آئے اور ایک مختصر ترین جملہ میں 25 سالہ سیاست کی حقیقت کو بیان فرما دیتے ہیں۔ آتے ہوئے ارشاد فرمایا، الحمدللہ علی احسانہ، لقد رجع الحق الی مکانہ، حمد ہے اللہ کے اس احسان پر کہ آج حق اپنی جگہ پہ آ گیا، آج حق اپنی جگہ پہ آ گیا۔ اسی ممبر پہ بیٹھ کے حضرت نے ایک عجیب و غریب خطبہ ارشاد فرمایا،
فرماتے لوگو ان اللہ خلق خلقا من الحوا عقلهم من الحوا شربهم من الحوا لباسهم من الحوا حتى نومهم على الحوا فسمیا غوغا. لوگو خدا نے ایک مخلوق ہوا سے پیدا کی ہے, جو کھاتی بھی ہوا سے ہے, جو پیتی بھی ہوا سے ہے, جو آرام بھی ہوا پہ کرتی ہے. جب امام نے اس مخلوق کا تذکرہ کیا لوگوں میں چیمیں گوئیاں شروع ہو گئیں, مگر ایسی مخلوق ممکن ہے جو پیدا بھی ہوا سے ہو, جو کھائے بھی ہوا سے, جو پیئے بھی ہوا سے, جو آرام بھی ہوا پہ کرے. جب انہوں نے تعجب کیا امیر المومنین ارشاد فرماتے ہیں کہ واللہ الذی نفس علی بیدے, کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں علی کی جان ہے, علی جب اس ہوا سے پیدا شدہ مخلوق میں بیٹھتا ہے, اس مخلوق میں بیٹھ کے علی یہ کہتا ہے کہ ان اللہ خلق خلقا من الارض عقلهم من الارض شربهم من الارض لباسهم من الارض حتى نومهم على الارض يتعجبون كما تتعجبون. علی جب ان میں بیٹھ کے یہ کہتا ہے کہ خدا نے ایک مخلوق زمین سے پیدا کی ہے, جو کھاتی بھی زمین سے ہے, جو پیتی بھی زمین سے ہے, جو آرام بھی زمین پہ کرتی ہے, تو وہ ہوا سے شدہ مخلوق بھی اسی طرح تعجب کرتی ہے جس طرح تم کر رہے ہو. لیکن قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں علی کی جان ہے, انا حجت اللہ علیہم کما حجت اللہ علیکم, علی ان پر بھی اسی طرح حجت خدا ہے جس طرح تم پر حجت خدا ہے. اللہ اکبر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, نعرہ حیدری, یا علی, درود بر محمد آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہی وجہ ہے کہ تو وضو کر کے قبلہ رخ ہو کے یہ کہتا ہے کہ علی وہ ہے حجت اللہ علی الخلق اجمعین, کہ علی پوری مخلوق پہ حجت خدا. صلوات پر محمد و آل محمد, اللہم صلی علی محمد. تو میرا بھائی سوچ, خدا نے تجھے ایسے راہبر عطا کیے ہیں کہ جس طرح سید الانبیاء رحمت للعالمین ہیں, ان کے نائب بھی خدا للعالمین ہیں. اس لیے میرا بھائی آپ ہدایت اسی دروازہ سے حاصل کر, ہدایت دروازہ علی سے حاصل کر. دیکھ سیرت پیغمبر خدا, چاہے ولادت مولا متقیان ہو, وانذر عشیرتک الاقربین والی دعوت ہو, شب ہجرت ہو, مدینہ میں حضرت کی آمد ہو, جنگوں پہ جانا ہو یا واپس آنا ہو, سورہ برات کی تبلیغ ہو, من کنت مولا ہو, فہذا علی مولا کا اعلان ہو, شب وصال ہو, کاغذ و قلم دوات کا مسئلہ ہو, مجھے پتا تو صحیح کوئی ایسا لمحہ نہیں کہ پیغمبر خدا نے دنیا والوں کو علی نہ دکھایا ہو, علی نہ دکھایا ہو. اور یہ سارا کیوں کیا ہے؟ اس لیے کہ نگاہ نبوت سے یہ جانتے تھے کہ اگر میرے بعد ہدایت ملے گی تو دروازہ علی سے ملے گی. دروازہ یا علی, دروازہ علی سے ملے گی. اور اسی لیے یہ بھی ارشاد فرمایا تھا کہ یا علی انتا بشیتو کا ابل فائزونا یوم القیامہ, اے علی تو بھی کامیاب ہے, تیرا شیعہ بھی کامیاب. یا علی دیکھ رہے تھے کہ میرے بعد امت کتنے حصوں میں تقسیم ہو جائے گی, بارہا اعلان بھی فرمایا کہ ستفترک امتی علی ثلاثۃ و سبعین فرقہ, کہ میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی, نجات فقط ایک فرقہ کو ہے. میرے بھائی اگر نبی اس نجات شدہ فرقہ کی پہچان نہ بتا کے جائیں اور یہی کہہ دیں کہ تلاش خود کر لے, حق رسالت ادا نہیں کیا, لوگوں کی
رہنمائی کا حق ادا نہیں کیا, ایسے نقطے پہ کھڑا کر جائیں جہاں سے 73 راستے پھوٹے ہیں, ایک راستہ جنت کو جائے. اور نبی فرمائے تم خود تلاش کر لو, نہیں یہ حق ادا نہیں ہوا. اس لیے سید الانبیاء نے بارہا ارشاد فرمایا کہ 73 راستے پھوٹیں گے, 72 ناکام ہیں, ایک ہی راستہ ہے وہ جنت کو جائے گا. وہ کون سا راستہ ہے؟ وہ راہ علی ہے. وہ راہ علی ہے, جو اس پہ چلے گا, جو اس راستے پہ چلے گا وہی جنت کو جائے گا. اور یہی وجہ ہے کہ جب لوگوں نے پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ ہم ہر روز یہ پڑھ رہے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم, کہ صراط مستقیم کی ہدایت فرما, تو بتاؤ تو صحیح یہ صراط مستقیم کیا ہے؟ حضرت نے یہی ارشاد فرمایا تھا کہ صراط مستقیم راہ علی ابن ابی طالب ہے, علی کا راستہ ہے. اور شیعہ علی وہی ہوتا ہے جو علی کے بتائے ہوئے راستے پہ چلے. اس لیے میرا بھائی کوشش کر اپنی زندگی کا ہر لمحہ علی کی اتباع میں گزار دے, اور یقیناً جو انسان اس راستے پہ چلے گا وہ سیدھا جنت الفردوس جائے گا. کوشش کر, ہمت کر, اس ماحول میں مشکل ضرور ہے لیکن اتنا عرض کروں گا تیری تکلیف فقط خود جنت میں جانا نہیں ہے بلکہ اوروں کو لے جانا بھی ہے. یہ بھی شیعہ کا فریضہ بنتا ہے. یہ عزاداری کے پروگرام, یہ جلوسوں کے پروگرام, یہ عملاً مبلغ بن کے چل. دیکھ جس کی آج سیرت پڑھ رہے ہیں, جب حضرت نے اعلان فرمایا تھا مشرکین کو جمع کر کے کہ بتاؤ اگر میں یہ کہوں کہ کوہ ابو قبیس کے پیچھے سے ایک لشکر جرار آ رہا ہے جو تمہیں تہس نہس کر دے گا تو کیا میری بات مان لو گے؟ سب نے یہی کہا تھا ہاں مان لیں گے, چونکہ تو صادق بھی ہے اور امین بھی ہے, صادق بھی ہے اور امین بھی ہے. اپنی نبوت کا کلمہ پڑھانے سے پہلے اپنی صداقت کا کلمہ بھی پڑھا لیا تھا, اپنی امانت کا کلمہ بھی پڑھا لیا تھا. میرے بھائی تیرا اور میرا فریضہ بھی یہی بنتا ہے کہ دنیا والوں سے اپنی صداقت کا کلمہ بھی پڑھائیں اور اپنی امانت کا کلمہ بھی پڑھائیں. فریضہ بنتا ہے کہ لوگ کہیں اگر سچے ہیں تو شیعہ علی, اگر امین ہیں تو شیعہ علی. یہ جلوس ہے عزاداری, ایسا بہترین پروگرام ہے کہ لوگ تیرے کردار کو دیکھ کر آل محمد کی ولایت کا کلمہ پڑھتے جائیں. فرض بنتا ہے میرے بھائی, کوشش کرو. اور اتنا عرض کروں گا, جاڑا صاحب مرحوم نے ایک جملہ لکھا ہے کہ جب سید الانبیاء کا آخری وقت آیا نا, حضرت خاتون قیامت کے گھر تھے, دروازے پہ دب الباب ہوا, بی بی عالم تشریف لے گئی, کون؟ مجھے رسول اعظم سے ملنا ہے, میرے بابے کی حالت اچھی نہیں, کسی اور وقت آنا. زہرا بیٹھی ہی تھی کہ دوبارہ دک الباب ہوتا ہے, بی بی پھر تشریف لے گئی, وہی کہتے ہیں مجھے رسول اعظم سے ملنا ہے, کب آبے کی حالت اچھی نہیں ہے. آ کے جو بیٹھی سے بارہ دک الباب ہوا, زہرا کی چیخ نکل گئی. جب زہرا نے رونا شروع کیا نا, سید الانبیاء نے آنکھ کھولی اور یہی فرمایا زہرا میری زندگی میں رو رہی ہے, میری زندگی میں رو رہی ہے. بابا رونا تو کیا کرو, آنے والا کئی بار آ چکا ہے, میں کہہ چکی ہوں بابے کی حالت اچھی نہیں, کسی اور ٹائم آنا, وہ رکتا نہیں ہے. یہ جملہ سننا تھا, رسول اعظم نے رونا شروع کیا, رو رو کے کہتے ہیں زہرا یہ تیری عظمت ہے جو دروازے پہ آیا ہے نا, یہ تو نبیوں سے بھی اجازت نہیں مانگتا, اس کو آ لینے دے, یہ ملک الموت ہے. میں اتنا عرض کروں گا بی بی آج بابا موجود ہے, فرشتے بھی اجازت مانگ رہے ہوں گے, ابھی چند دن کی مدت گزرے گی, مسلمان اسی دروازے پہ آ جائیں گے, لیکن تنہا نہیں, آگ بھی لے کے آئیں گے, لکڑیاں بھی لے کے آئیں گے. آواز بلند ہوتی ہے, زہرا در کے پاس آگے کہتی ہے مسلمان
مسلمانوں اور تمہارے رسول کی بیٹی ہوں اور جس کا کلمہ پڑھتے ہو، کہتے ہیں نکالو علی کو ورنہ ہم گھر کو آگ لگا دیں گے۔ اللہ اکبر، جب یہ دھمکی ملی کوئی کہتا ہے حیا کر، اس گھر میں تو حسن اور حسین بھی ہیں جو سیدہ شباب اہل الجنہ ہیں، کہتا ہے وَإِن، اگر ہیں تو کیا ہے۔ اللہ اکبر، ایک ایسا دھکا لگا کہ نبی زادی ادھر اور دیوار کے اندر آ جاتی ہے، یہی کہا فضا مجھے سہارا دو اور میرا محسن شہید ہو گیا۔ مسلمان اندر گئے، علی کو لے کے جانے لگے، اپنے دکھ بھول گئی، دامن ابائے علی سے لپٹ گئی، کہا چھوڑ دو میرے ابن اب کو اور ورنہ میں سر کے بال بکھیر دوں گی۔ جب یہ جملہ سنا، ایک ظالم نے کنفذ کو اشارہ کیا، وہ آگے بڑھا، اس نے کوئی ایسا ظلم کیا کہ زارا سے دامن علی چھوٹ گیا۔ جب وہ جملا مدینہ میں زلزلہ آیا، امیر المومنین سمجھ گئے، کہا جلدی کر سلیمان، اب اس سے رسول اعظم کو روک، اگر بد دعا کر دے گی تو کوئی نشان مسلمانوں کا باقی نہیں رہے گا۔ آئے حضرت یہی کہا، علی کہتے ہیں بد دعا نہ کر۔ اللہ اکبر، یہاں پہ ایک جملہ، حبیبی عالم نے کہا کہ انہوں نے میرے حق کو غصب کیا اور میں چپ کر گئی، انہوں نے میری پسلیوں کو توڑا اور میں چپ کر گئی، اور انہوں نے میرے محسن کو شہید کیا اور میں چپ کر گئی۔ ہائے علی دربار میں ہو اور میں کس طرح چپ کروں، اتنا کہوں گا بی بی علی تو ماں